السلام علیکم، میں رابعہ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہماری ویڈیو ہے لوک ورثہ میلہ کے بارے میں، شروع کرتے ہیں ویڈیو۔ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں حکومت کا ایک ادارہ لوک ورثہ ہے۔ یہ ادارہ پاکستانی تہذیب و ثقافت کے فروغ اور ترقی کے لیے قائم کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ادارہ ملک بھر میں ہونے والی ثقافتی تہواروں اور میلوں کی نگرانی کرتا ہے اور تمام صوبوں کو اپنی اپنی ثقافت کے اظہار کے لیے ایک مشترکہ پلیٹ فارم بھی مہیا کرتا ہے۔ اس ادارے کے عجائب گھر میں پاکستان بھر کی ثقافت کے نمایاں جواہر رکھے گئے ہیں، جو ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کی ثقافتی پیاس کو بجھاتے ہیں۔ لوک ورثہ کے زیر اہتمام ہر سال اکتوبر کے پہلے ہفتے میں لوک ورثہ میلے کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ یہ میلہ ایک ہفتے تک جاری رہتا ہے۔ اس میلے میں ملک بھر سے ماہر دستکاروں اور ہنر مندوں کی بنائی ہوئی اشیاء کی نمائش کی جاتی ہے۔ اس میلے میں زیادہ تر گھریلو صنعتوں کی مصنوعات نمائش کے لیے رکھی جاتی ہیں۔ گھریلو دستکاریوں کی نمائش کے علاوہ مختلف تقریبات کا انعقاد بھی کیا جاتا ہے تاکہ میلے کی رنگینی میں مزید اضافہ ہو جائے۔ اس میلے میں 20 سے زائد ممالک کے دستکار اپنی اپنی مہارت کا جادو جگاتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ میری نیکسٹ ویڈیو تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔